السلام علیکم. ہفتم جماعت کی نظم ہے مناجات. شاعر ہیں آغا حشر کاشمیری. ملاحظہ فرمائیے. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. اے دعا ہاں عرض کر عرش الٰہی تھام کے, اے خدا اب پھیر دے رخ گردش ایام کے. ڈھونڈتے ہیں اب مداوا سوزش غم کے لیے, کر رہے ہیں زخم دل فریاد مرہم کے لیے. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. سلحا تھی کل جن سے اب وہ برسرے پیکار ہیں, وقت اور تقدیر دونوں در پہ آزار ہیں. رحم کر اپنے نا آئینِ کرم کو بھول جا, ہم تجھے بھولے ہیں لیکن تو نہ ہم کو بھول جا. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. ایک نظر ہو جائے آقا اب ہمارے حال پر, ڈال دے پردے ہماری شامت اعمال پر. خلق کے راندے ہوئے دنیا کے ٹھکرائے ہوئے, آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. خوار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں, کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں ہیں. حق پرستوں کی اگر کی تو نے دل جوئی نہیں, تانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے, بادلوں ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے. آہ جاتی ہے پلک پر رحم لانے کے لیے. شکریہ.